سب سے پہلے سب دوستوں کو السلام علیکم۔ دوستو، پاکستان کرکٹ ٹیم اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان تیسرا اور آخری ونڈے میچ نہیں ہوگا۔ انتہائی حیران کن خبر، بڑا فیصلہ، بارش نے بری خبر سنا دی۔ آئیے اس ویڈیو کے اندر مکمل تفصیل بتانے والی ہیں۔ جنوبی افریقہ کے خلاف تیسرا اور آخری ونڈے میچ کے لیے انتہائی بری خبر آنے لگی ہے۔ تو دوستو، سنچورین میں جنوبی افریقہ اور پاکستان کے مابین تیسرے ونڈے سے پہلے سنچورین میں بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ مقامی محکمہ موسمیات کے مطابق دونوں دنوں بارش کا امکان ہے، جس کے باعث فیصلہ کن متاثر ہے۔ آئیے تمام تر رپورٹ بتانے والا ہوں کہ پاکستان ٹیم اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان تیسرا اور آخری ونڈے میچ ہوگا یا نہیں ہوگا، اگر کھیلا جائے گا تو کب کھیلا جائے گا، یہ مکمل اوور کھیلے جائیں گے یا 20 اوور کھیلے جائیں گے۔ مکمل رپورٹ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ تو دوستو، اس سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستو، بغیر کوئی آپ کا قیمتی وقت ضائع کیے آپ کو تفصیل بتانے والی ہیں۔ دوستو، جنوبی افریقہ اور پاکستان کے مابین تیسرے ونڈے سے پہلے آج اور کل سنچورین میں بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ مقامی محکمہ موسمیات کے مطابق دونوں دن بارش کا امکان ہے، جس کے باعث فیصلہ کن میچ متاثر ہو سکتا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے پلینگ 11 کا فیصلہ پچ اور موسم کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جائے گا۔ دوسری جانب سرفراز احمد کو دانش عزیز کی جگہ کھلایا جا سکتا ہے۔ ٹیم انتظامیہ ابھی تک کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی، جبکہ شاداب خان اور آصف علی کی جگہ لیگ سپنر عثمان قادر اور محمد نواز کو کھلائے جانے کا امکان ہے۔ حسن علی کو ٹیم انتظامیہ ون ڈے سیریز میں مزید آرام دینے کے حق میں ہے، اس لیے چار فاسٹ بولر شہین شاہ آفریدی، محمد حسنین، حارث رؤف اور فہیم اشرف کھیلیں گے۔